دي. اس کی تقسیم اس غزل کی بولوں کی ایسے جو میوزیکل بہت سے لفظ ہیں جو نبھائے جا سکتے اس میں تمہارے خط میں نیا ایک قلم کس کا تھا گانے میں کس کا ہو جائے گا ایک کا ایک ہو جائے گا ایک سلام کس کا تھا اب اس کی کمپوزیشن میں ترتیب وہی ترتیب ہے تمہارے خط میں نیا ایک سلام کس کا تھا نہ تھا رقیب تو آخر وہ نام کس کا تھا تمہارے خط غزل کی ٹیکنیک یہی ہے گانے کو تو خیر مجھ سے بہت سے اور بچے لڑکے گویے گا رہے ہیں گانے غزلیں اچھی اچھی گا رہے ہیں لیکن یہ ٹیکنیک الگ ہے کہ تلفظ خراب نہ ہو تمہارے خط میں نیا ایک سلام کس کا تھا نہ تھا رقیب تو آخر وہ نام کس کا تھا تمہارے خط میں وہ قتل کر کے مجھے ہر کسی سے پوچھتے ہیں وہ قتل کر کے مجھے ہر کسی سے پوچھتے ہیں وہ قتل کر کے وہ قتل کر کے وہ قتل کر کے مجھے ہر کسی سے پوچھتے ہیں یہ کام کس نے کیا ہے یہ کام کس کا یہ کام کس نے کیا ہے یہ کام کس کا تھا نہ تھا رقیب تو آخر وہ نام کس کا تھا تمہارے خط میں نیا ایک
وفا کریں گے نبھائیں گے بات مانیں گے بات مانیں گے وفا کریں گے نبھائیں بات مانیں گے وفا کریں وفا کریں گے وفا کریں گے نبھائیں وفا کریں نبھائیں بات مانیں گے تمہیں بھی یاد ہے کچھ یہ کلام کس کا تھا تمہیں بھی یاد ہے کچھ یہ کلام کس کا تھا نتھارتیب تو آخر بنا کس کا تھا تمہارے خط میں ایک سلام کس کا تھا گزر گیا وہ زمانہ کہوں تو کس سے کہوں گزر گیا گزر گیا وہ زمانہ کہوں تو کس سے کہوں گزر گیا وہ زمانہ کہوں تو کس سے کہوں گزر گیا گزر گیا وہ زمانہ کہوں تو کس سے کہوں خیال دل کو میرے صبح و شام کس کا تھا خیال دل کو میرے صبح شام کس کا تھا نہ تھا رقیب تو آخر بنا کس کا تھا تمہارے خط میں نیا ایک سلام کس کا تھا ہر ایک سے کہتے ہیں کیا داغ بے وفا نکلا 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 ہر ایک سے کہتے ہیں کیا داغ
بے وفا نکلا ہر ایک سے کہتے ہیں کیا داد بے وفا نکلا یہ پوچھے ان سے کوئی یہ غلام کس کا تھا یہ پوچھے ان سے کوئی یہ غلام کس کا تھا ہر ایک سے کہتے ہیں کیا داد بے وفا نکلا ہر ایک سے کہتے ہیں کیا داد بے وفا نکلا یہ پوچھے ان سے کوئی وہ غلام کس کا تھا یہ پوچھے ان سے کوئی وہ غلام کس کا تھا نتار خیب آخر غلام کس کا تھا تمہارے خط میں نیا ایک سلام کس کا تھا نتار خیب آخر غلام کس کا تھا تمہارے خط میں نیا ایک سلام کس کا تھا